أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الحمد للہ رب العالمین سب طرح کی تعریف خدا ہی کو سزاوار ہے جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے رحمان الرحیم بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے مالک یوم الدین انصاف کے دن کا حاکم ایاک نعبد و ایاک نستعین اے پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم ہم کو سیدھے رستے چلا صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین ان لوگوں کے رستے جن پر تو اپنا فضل و کرم کرتا رہا نہ ان کے جن پر غصے ہوتا رہا اور نہ گمراہوں کے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنْصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ اور جب ہم نے جنوں میں سے کئی شخص تمہاری طرف متوجہ کیے کہ قرآن سنیں تو جب وہ اس کے پاس آئے تو آپس میں کہنے لگے کہ خاموش رہو جب پڑھنا تمام ہوا تو اپنی برادری کے لوگوں میں واپس گئے کہ ان کو نصیحت کریں قَالُوا يَا قَوْمَنَا إِنَّا سَمِعْنَا كِتَابًا أُنزِلَ مِن بَعْدِ مُوسَى مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ يَهْدِي إِلَى الْحَقِّ وَإِلَى طَرِيقٍ مُسْتَقِيمٍ کہنے لگے کہ اے قوم ہم نے ایک کتاب سنی ہے جو موسیٰ کے بعد نازل ہوئی ہے جو کتابیں اس سے پہلے نازل ہوئی ہیں ان کی تصدیق کرتی ہے اور سچا دین اور سیدھا رستہ بتاتی ہے یا قومنا اجیبوا داعی اللہ وآمنوا به یغفر لکم من ذنوبکم ویجلکم من عذاب علیم اے قوم خدا کی طرف بلانے والے کی بات کو قبول کرو اور اس پر ایمان لاؤ خدا تمہارے گناہ بخش دے گا اور تمہیں دکھ دینے والے عذاب سے پناہ میں رکھے گا وَمَن لَا يُجِبْ دَاعِيَ اللَّهِ فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ وَلَيْسَ لَهُ مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءُ أُولَئِكَ فِي ضَلَالٍ اور جو شخص خدا کی طرف بلانے والے کی بات قبول نہ کرے گا تو وہ زمین میں خدا کو عاجز نہیں کر سکے گا اور نہ اس کے سوا اس کے حمایتی ہوں گے یہ لوگ صریح گمراہی میں ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدید وہ خدا جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے بڑی برکت والا ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا وہو العزیز الغفور اسی نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں کون اچھے کام کرتا ہے اور وہ زبردست اور بخشنے والا ہے الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت
فارجع البصر هل ترى من فطور. اس نے سات آسمان اوپر تلے بنائے، اے دیکھنے والے کیا تو خدائے رحمان کی آفرینش میں کچھ نقص دیکھتا ہے؟ ذرا آنکھ اٹھا کر دیکھ، بھلا تجھ کو آسمان میں کوئی شگاف نظر آتا ہے؟ ثم ارجع البصر کرتین ينقلب الیک البصر خاسئا وهو حسیر. پھر دوبارہ سہبارہ نظر کر، تو نظر ہر بار تیرے پاس ناکام اور تھک کر لوٹ آئے گی. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ. اور ہم نے قریب کے آسمان کو تاروں کے چراغوں سے زینت دی، اور ان کو شیطان کے مارنے کا آلہ بنایا، اور ان کے لیے دہکتی آگ کا عذاب تیار کر رکھا ہے. وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. اور جن لوگوں نے اپنے پروردگار سے انکار کیا، ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے اور وہ برا ٹھکانہ ہے. اِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ. جب وہ اس میں ڈالے جائیں گے تو اس کا چیخنا چلانا سنیں گے، اور وہ جوش مار رہی ہوگی. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. گویا مارے جوش کے پھٹ پڑے گی جب اس میں ان کی کوئی جماعت ڈالی جائے گی، تو دوزخ کے داروغا ان سے پوچھیں گے، تمہارے پاس کوئی ہدایت کرنے والا نہیں آیا تھا؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء ان انتم الا في ضلال كبير. وہ کہیں گے، کیوں نہیں، ضرور ہدایت کرنے والا آیا تھا، لیکن ہم نے اس کو جھٹلا دیا اور کہا کہ خدا نے تو کوئی چیز نازل ہی نہیں کی، تم تو بڑی غلطی میں پڑے ہوئے ہو. وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير. اور کہیں گے، اگر ہم سنتے یا سمجھتے ہوتے تو دوزخیوں میں نہ ہوتے. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعير. بس وہ اپنے گناہوں کا اقرار کر لیں گے، سو دوزخیوں کے لیے رحمت خدا سے دوری ہے. ان الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة واجر كبير. اور جو لوگ بن دیکھے اپنے پروردگار سے ڈرتے ہیں، ان کے لیے بخشش اور اجر عظیم ہے. واسروا قولكم او اجهروا به انه عليم بذات الصدور. اور تم لوگ بات پوشیدہ کہو یا ظاہر، وہ دل کے بھیدوں تک سے واقف ہے. الا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. بھلا جس نے پیدا کیا وہ بے خبر ہے، وہ تو پوشیدہ باتوں کا جاننے والا اور ہر چیز سے آگاہ ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. اور کہا کہ اپنے پروردگار سے معافی مانگو کہ وہ بڑا معاف کرنے والا ہے. يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. وہ تم پر آسمان سے مہ برسائے گا. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ ويجعل لكم انهارا. اور مال اور بیٹوں سے تمہاری مدد فرمائے گا، اور تمہیں باغ عطا کرے گا، اور ان میں تمہارے لیے نہریں بہا دے گا. ما لكم لا ترجون للہ وقارا. تم کو کیا ہوا ہے کہ تم خدا کی عظمت کا اعتقاد نہیں رکھتے. وقد خلقكم اطوارا. حالانکہ اس نے تم کو طرح طرح کی حالتوں کا پیدا کیا ہے. أَلَمْ تَرَوْا كَيْفَ خَلَقَ اللَّهُ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا.
کیا تم نے نہیں دیکھا کہ خدا نے سات آسمان کیسے اوپر تلے بنائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. یا ایھا المزمل، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کپڑے میں لپٹ رہے ہو، قم اللیل الا قلیلا، رات کو قیام کیا کرو مگر تھوڑی سی رات، نصفه او انقص منه قلیلا، یعنی نصف رات یا اس سے کچھ کم، او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، یا کچھ زیادہ اور قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کرو، انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، ہم ان قریب تم پر ایک بھاری فرمان نازل کریں گے، ان ناشئة اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا، کچھ شک نہیں کہ رات کا اٹھنا نفس بہیمی کو سخت پامال کرتا ہے اور اس وقت ذکر بھی خوب درست ہوتا ہے. ان لک فی النہار سبحا طویلا، دن کے وقت تو تمہیں اور بہت سے شغل ہوتے ہیں. واذکر اسم ربک وتبتل الیہ تبتیلا، تو اپنے پروردگار کے نام کا ذکر کرو اور ہر طرف سے بے تعلق ہو کر اسی کی طرف متوجہ ہو جاؤ. رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہو فاتخذہ وکیلا، وہی مشرق اور مغرب کا مالک ہے اور اس کے سوا کوئی معبود نہیں، تو اسی کو اپنا کارساز بناؤ. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا، اور جو جو دل آزار باتیں یہ لوگ کہتے ہیں ان کو سہتے رہو اور اچھے طریق سے ان سے کنارہ کش رہو. وذرني والمكذبين اولي النعمة ومهلهم قليلا، اور مجھے ان جھٹلانے والوں سے جو دولت مند ہیں سمجھ لینے دو اور ان کو تھوڑی سی مہلت دے دو. ان لدينا انکالا وجحیما، کچھ شک نہیں کہ ہمارے پاس بیڑیاں ہیں اور بھڑکتی آگ ہے. وطعاما ذا غصة وعذابا علیما، اور گلو گیر کھانا ہے اور درد دینے والا عذاب ہے. یوم ترجف الارض والجبال وکانت الجبال کتیبا مہیلا، جس دن زمین اور پہاڑ کانپنے لگیں اور پہاڑ ایسے بھر بھرے گویا ریت کے ٹیلے ہو جائیں. انا ارسلنا الیکم رسولا شاہدا علیکم کما ارسلنا الی فرعون رسولا، اے اہل مکہ، جس طرح ہم نے فرعون کے پاس موسیٰ کو پیغمبر بنا کر بھیجا تھا، اسی طرح تمہارے پاس بھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول بھیجے ہیں جو تمہارے مقابلے میں گواہ ہوں گے. فعصا فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا، سو فرعون نے ہمارے پیغمبر کا کہا نہ مانا تو ہم نے اس کو بڑے وبال میں پکڑ لیا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا، اگر تم بھی ان پیغمبر کو نہ مانو گے تو اس دن سے کیوں کر بچو گے جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا. السماء منفطر به كان وعده مفعولا، اور جس سے آسمان پھٹ جائے گا یہ اس کا وعدہ پورا ہو کر رہے گا. ان هذه تذكرة فمن شاء اتخذ الى ربه سبيلا، یہ قرآن تو نصیحت ہے سو جو چاہے اپنے پروردگار تک پہنچنے کا راستہ اختیار کر لے. ان ربك يعلم انك تقوم ادنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله
وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. تمہارا پروردگار خوب جانتا ہے کہ تم اور تمہارے ساتھ کے لوگ کبھی دو تہائی رات کے قریب اور کبھی آدھی رات اور کبھی تہائی رات قیام کیا کرتے ہو، اور خدا تو رات اور دن کا اندازہ رکھتا ہے. اس نے معلوم کیا کہ تم اس کو نبھا نہ سکو گے تو اس نے تم پر مہربانی کی، پس جتنا آسانی سے ہو سکے اتنا قرآن پڑھ لیا کرو. اس نے جانا کہ تم میں بعض بیمار بھی ہوتے ہیں اور بعض خدا کے فضل یعنی معاش کی تلاش میں ملک میں سفر کرتے ہیں اور بعض خدا کی راہ میں لڑتے ہیں، تو جتنا آسانی سے ہو سکے اتنا پڑھ لیا کرو، اور نماز پڑھتے رہو اور زکوٰۃ ادا کرتے رہو، اور خدا کو نیک اور خلوص نیت سے قرض دیتے رہو، اور جو عمل نیک تم اپنے لیے آگے بھیجو گے اس کو خدا کے ہاں بہتر اور صلے میں بزرگ تر پاؤ گے، اور خدا سے بخشش مانگتے رہو، بے شک خدا بخشنے والا مہربان ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. ہوگا یوم یقوم الروح والملائکة صفا لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا. جس دن روح الامین اور فرشتے صف باندھ کر کھڑے ہوں گے تو کوئی بول نہ سکے گا مگر جس کو خدا رحمان اجازت بخشے اور اس نے بات بھی درست کہی ہو. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا. یہ دن برحق ہے، بس جو شخص چاہے اپنے پروردگار کے پاس ٹھکانہ بنا لے. انا انذرناکم عذابا قریبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. ہم نے تم کو عذاب سے جو ان قریب آنے والا ہے آگاہ کر دیا ہے، جس دن ہر شخص ان اعمال کو جو اس نے آگے بھیجے ہوں گے دیکھ لے گا اور کافر کہے گا کہ اے کاش میں مٹی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والنازعات غرقا، ان فرشتوں کی قسم جو ڈوب کر کھینچ لیتے ہیں. والناشطات نشقا، اور ان کی جو آسانی سے کھول دیتے ہیں. والسابحات سبحا، اور ان کی جو تیرتے پھرتے ہیں. فالسابقات سبقا، پھر لپک کر آگے بڑھتے ہیں. فالمدبرات امرا، پھر دنیا کے کاموں کا انتظام کرتے ہیں. یوم ترجف الراجفا، کہ وہ دن آ کر رہے گا جس دن زمین کو بھونچال آئے گا. تتبعها الرادفا، پھر اس کے پیچھے اور بھونچال آئے گا. قلوب یومئذ واجفا، اس دن لوگوں کے دل خائف ہو رہے ہوں گے. ابصارها خاشعا، اور آنکھیں جھکی ہوئی. یقولون ائنا لمردودون فی الحافرہ، کافر کہتے ہیں کیا ہم الٹے پاؤں پھر لوٹیں گے. ائذا کنا عظاما نخرا، بھلا جب ہم کھوکھلی ہڈیاں ہو جائیں گے تو پھر زندہ کیے جائیں گے. قالوا تلك اذا كرة خاسرة، کہتے ہیں کہ یہ لوٹنا تو موجب زیاں ہے. فإنما هي زجرة واحدة، وہ تو صرف ایک ڈانٹ ہوگی. فإذا هم بالساهرة، اس وقت وہ سب میدان حشر میں آ جمع ہوں گے. هل أتاك حديث موسى، بھلا تم کو موسیٰ کی حکایت پہنچی ہے. اذ ناداه ربه بالوادی المقدس طوا، جب ان کے پروردگار نے ان کو پاک میدان یعنی طوا میں پکارا. اذهب الى فرعون انه طغى، اور حکم دیا کہ فرعون کے پاس جاؤ وہ سرکش ہو رہا ہے. فقل هل لك الى ان
تَزَكَّى اور اس سے کہو کیا تو چاہتا ہے کہ پاک ہو جائے وَأَهْدِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَى اور میں تجھے تیرے پروردگار کا رستہ بتاؤں تاکہ تجھے خوف پیدا ہو فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَى غرض انہوں نے اس کو بڑی نشانی دکھائی فَكَذَّبَ وَعَصَى مگر اس نے جھٹلایا اور نہ مانا ثُمَّ أَدْبَرَ يَسْعَى پھر لوٹ گیا اور تدبیریں کرنے لگا فَحَشَرَ فَنَادَى اور لوگوں کو اکٹھا کیا اور پکارا فَقَالَ أَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَى کہنے لگا کہ تمہارا سب سے بڑا مالک میں ہوں فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى تو خدا نے اس کو دنیا اور آخرت دونوں کے عذاب میں پکڑ دیا اِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِمَنْ يَخْشَى جو شخص خدا سے ڈر رکھتا ہے اس کے لیے اس قصے میں عبرت ہے أَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا بھلا تمہارا بنانا مشکل ہے یا آسمان کا اسی نے اس کو بنایا رَفَعَ سَمْكَهَا فَسَوَّاهَا اس کی چھت کو اونچا کیا پھر اسے برابر کر دیا وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا اور اسی نے رات تاریک بنائی اور دن کو دھوپ نکالی والارض بعد ذلك دحاها اور اس کے بعد زمین کو پھیلا دیا اخرج منها ماءها ومرعاها اسی نے اس میں سے اس کا پانی نکالا اور چارہ اگایا والجبال ارساها اور اس پر پہاڑوں کا بوجھ رکھ دیا متاعا لکم ولانعامکم یہ سب کچھ تمہارے اور تمہارے چار پایوں کے فائدے کے لیے کیا فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى تو جب بڑی آفت آئے گی يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى اس دن انسان اپنے کاموں کو یاد کرے گا وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى اور دوزخ دیکھنے والے کے سامنے نکال کر رکھ دی جائے گی فَأَمَّا مَنْ طَغَى تو جس نے سرکشی کی وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا اور دنیا کی زندگی کو مقدم سمجھا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى اور جو اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا اور جی کو خواہشوں سے روکتا رہا فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى اس کا ٹھکانہ بہشت ہے يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگ تم سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ اس کا وقوع کب ہوگا فِيمَ أَنتَ مِن ذِكْرَاهَا تو تم اس کے ذکر سے کس فکر میں ہو الى ربك منتهاها اس کا منتہا یعنی واقع ہونے کا وقت تمہارے پروردگار ہی کو معلوم ہے انما انت منذر من يخشاها جو شخص اس سے ڈر رکھتا ہے تم تو اسی کو ڈر سنانے والے ہو كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها جب وہ اس کو دیکھیں گے تو ایسا خیال کریں گے کہ گویا دنیا میں صرف ایک شام یا صبح رہے تھے وجوه يومئذ مسفرة اور کتنے منہ اس روز چمک رہے ہوں گے ضاحكة مستبشرة خندہ و شاداں یہ نیکوکار ہیں ووجوه يومئذ عليها غبرة اور کتنے منہ ہوں گے جن پر گرد پڑ رہی ہوگی ترهقها قترا اور سیاہی چڑھ رہی ہوگی اولئك هم الكفرة الفجرة یہ کفار بد کردار ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے والسماء ذات البروج آسمان کی قسم جس میں برج ہے
واليوم الموعود اور اس دن کی جس کا وعدہ ہے وشاهد ومشهود اور حاضر ہونے والے کی اور جو اس کے پاس حاضر کیا جائے اس کی قتل اصحاب الاخدود کہ خندقوں کے کھودنے والے ہلاک کر دیے گئے النار ذات الوقود یعنی آگ کی خندقیں جس میں ایندھن جھونک رکھا تھا اذ هم عليها قعود جبکہ وہ ان کے کناروں پر بیٹھے ہوئے تھے وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود اور جو سختیاں اہل ایمان پر کر رہے تھے ان کو سامنے دیکھ رہے تھے وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد ان کو مومنوں کی یہی بات بری لگتی تھی کہ وہ خدا پر ایمان لائے ہوئے تھے جو غالب اور قابل ستائش ہے الذي له ملك السماوات والارض والله على كل شيء شهيد جس کی آسمانوں اور زمین میں بادشاہت ہے اور خدا ہر چیز سے واقف ہے ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق جن لوگوں نے مومن مردوں اور مومن عورتوں کو تکلیفیں دیں اور توبہ نہ کی ان کو دوزخ کا اور عذاب بھی ہوگا اور جلنے کا عذاب بھی ہوگا ان الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الانهار ذلك الفوز الكبير اور جو لوگ ایمان لائے اور نیک کام کرتے رہے ان کے لیے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں یہی بڑی کامیابی ہے ان بطش ربك لشدید بے شک تمہارے پروردگار کی پکڑ بہت سخت ہے انه هو يبدئ ويعيد وہی پہلی دفعہ پیدا کرتا ہے اور وہی دوبارہ زندہ کرے گا وهو الغفور الودود اور وہ بخشنے والا اور محبت کرنے والا ہے ذو العرش المجيد عرش کا مالک بڑی شان والا فعال لما يريد جو چاہتا ہے کر دیتا ہے هل اتاك حديث الجنود بھلا تم کو لشکروں کا حال معلوم ہوا ہے فرعون وثمود یعنی فرعون اور ثمود کا بل الذين كفروا في تكذيب لیکن کافر جان بوجھ کر تکذیب میں گرفتار ہیں والله من ورائهم محيط اور خدا بھی ان کو گردا گرد سے گھیرے ہوئے ہے بل هو قرآن مجید یہ کتاب ہزل و بطلان نہیں بلکہ یہ قرآن عظیم الشان ہے فی لوح محفوظ لوح محفوظ میں لکھا ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے والسماء والطارق آسمان اور رات کے وقت آنے والے کی قسم وما ادراك ما الطارق اور تم کو کیا معلوم کہ رات کے وقت آنے والا کیا ہے النجم الثاقب وہ تارہ ہے چمکنے والا ان كل نفس لما عليها حافظ کہ کوئی متنفس نہیں جس پر نگہبان مقرر نہیں فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّ خُلِقَ تو انسان کو دیکھنا چاہیے کہ وہ کاہے سے پیدا ہوا ہے خُلِقَ مِن مَاءٍ دَافِقَ وہ اچھلتے ہوئے پانی سے پیدا ہوا ہے يَخْرُجُ مِن بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتَّرَائِبِ جو پیٹھ اور سینے کے بیچ میں سے نکلتا ہے انہ علی رجعہ لقادر بے شک خدا اس کے اعادے یعنی پھر پیدا کرنے پر قادر ہے یوم تبل السرائر جس دن دلوں کے بھید جانچے جائیں گے فما له من قوة ولا ناصر تو انسان کی کچھ پیش نہ چل سکے گی اور نہ کوئی اس کا مددگار ہوگا
وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ آسمان کی قسم جو مہ برساتا ہے، وَالْأَرْضِ ذَاتِ الصَّدْعِ اور زمین کی قسم جو پھٹ جاتی ہے، اِنَّهُ لَقَوْلٌ فَصْلٌ کہ یہ کلام حق کو باطل سے جدا کرنے والا ہے، وَمَا هُوَ بِالْهَزْلِ اور بےہودہ بات نہیں، اِنَّهُمْ يَكِيدُونَ كَيْدًا یہ لوگ تو اپنی تدبیروں میں لگ رہے ہیں، وَأَكِيدُ كَيْدًا اور ہم اپنی تدبیر کر رہے ہیں، فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ أَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا تو تم کافروں کو مہلت دو، بس چند روز ہی مہلت دو. بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الم نشرح لك صدرك اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا ہم نے تمہارا سینہ کھول نہیں دیا؟ بے شک کھول دیا. ووضعنا عنك وزرك اور تم پر سے بوجھ بھی اتار دیا. الذي انقض ظهرك جس نے تمہاری پیٹھ توڑ رکھی تھی. ورفعنا لك ذكرك اور تمہارا ذکر بلند کیا. فإن مع العسر يسرا ہاں ہاں مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے. إن مع العسر يسرا اور بے شک مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ تو جب فارغ ہوا کرو تو عبادت میں محنت کیا کرو. وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ اور اپنے پروردگار کی طرف متوجہ ہو جایا کرو. بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اذا زلزلت الارض زلزالها جب زمین بھونچال سے ہلا دی جائے گی. واخرجت الارض اثقالها اور زمین اپنے اندر کے بوجھ نکال ڈالے گی. وقال الانسان ما لها اور انسان کہے گا کہ اس کو کیا ہوا ہے. یومئذ تحدث اخبارها اس روز وہ اپنے حالات بیان کر دے گی. بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا کیونکہ تمہارے پروردگار نے اس کو حکم بھیجا ہوگا. يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ أَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ اس دن لوگ گروہ گروہ ہو کر آئیں گے تاکہ ان کو ان کے اعمال دکھا دیے جائیں. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ تو جس نے ذرہ بھرنے کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا. وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ اور جس نے ذرہ بھر برائی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والعادیات ضبحا ان سرپٹ دوڑنے والے گھوڑوں کی قسم جو ہانپ اٹھتے ہیں. فالموریات قدحا پھر پتھروں پر نال مار کر آگ نکالتے ہیں. فالمغیرات صبحا پھر صبح کو چھاپا مارتے ہیں. فأثرن به نقعا پھر اس میں گرد اٹھاتے ہیں. فوسطن به جمعا پھر اس وقت دشمن کی فوج میں جا گھستے ہیں. ان الانسان لربه لکنود کہ انسان اپنے پروردگار کا احسان ناشناس اور ناشکرا ہے. وانه علی ذلك لشهید اور وہ اس سے آگاہ بھی ہے. وانه لحب الخیر لشدید وہ تو مال کی سخت محبت کرنے والا ہے. افلا يعلم اذا بعثر ما في القبور کیا وہ اس وقت کو نہیں جانتا کہ جو مردے قبروں میں ہیں وہ باہر نکال لیے جائیں گے. وحصل ما في الصدور اور جو بھید دلوں میں ہیں وہ ظاہر کر دیے جائیں گے. ان ربهم بهم يومئذ لخبیر
بے شک ان کا پروردگار اس روز ان سے خوب واقف ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. القارعہ, کھڑکھڑانے والی. مل قارعہ, کھڑکھڑانے والی کیا ہے؟ وما ادراک مل قارعہ, اور تم کیا جانو کہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے؟ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث, وہ قیامت ہے جس دن لوگ ایسے ہوں گے جیسے بکھرے ہوئے پتنگے. وتکون الجبال کالعہن المنفوش, اور پہاڑ ایسے ہو جائیں گے جیسے دھنکی ہوئی رنگ برنگ کی اون. فَأَمَّا مَن ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ, تو جس کے اعمال کے وزن بھاری نکلیں گے. فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ, وہ دل پسند عیش میں ہوگا. وَأَمَّا مَن خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, اور جس کے وزن ہلکے نکلیں گے. فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ, اس کا مرجع ہاویہ ہے. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ, اور تم کیا سمجھے کہ ہاویہ کیا چیز ہے؟ نَارٌ حَامِيَةٌ, وہ دہکتی ہوئی آگ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ویل لکل ہمزۃ لمزۃ, ہر تان آمیز اشارتیں کرنے والے چغل خور کی خرابی ہے. الذی جمع مالا وعددا, جو مال جمع کرتا اور اس کو گن گن کر رکھتا ہے. یحسب ان مالہ اخلدا, اور خیال کرتا ہے کہ اس کا مال اس کی ہمیشہ کی زندگی کا موجب ہوگا. کلا لینبذن فی الحطمۃ, ہرگز نہیں, وہ ضرور حطمہ میں ڈالا جائے گا. وما ادراک ما الحطمۃ, اور تم کیا سمجھے کہ حطمہ کیا ہے؟ نار اللہ الموقدۃ, وہ خدا کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے. التی تطلع علی الافئدۃ, جو دلوں پر جا لپٹے گی. انہا علیہم مؤصدۃ, اور وہ اس میں بند کر دیے جائیں گے. فی عمد ممددا, یعنی آگ کے لمبے لمبے ستونوں میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل, کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا؟ الم یجعل کیدہم فی تضلیل, کیا ان کا داؤں غلط نہیں کیا؟ کیا. وارسل علیہم طیرا ابابیل, اور ان پر جھلڑ کے جھلڑ جانور بھیجے. ترمیہم بحجارۃ من سجیل, جو ان پر کنکر کی پتھریاں پھینکتے تھے. فجعلہم کعصف مأکول, تو ان کو ایسا کر دیا جیسے کھایا ہوا بھس. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اننا اعطیناک الکوثر, اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ہم نے تم کو کوثر عطا فرمائی ہے. فصلی لربک وانحر, تو اپنے پروردگار کے لیے نماز پڑھا کرو اور قربانی کیا کرو. ان شانئک هو الابتر, کچھ شک نہیں کہ تمہارا دشمن ہی بے اولاد رہے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل یا ایہا الکافرون, اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان منکران اسلام سے کہہ دو
کہ اے کافرو لا اعبد ما تعبدون جن بتوں کو تم پوچھتے ہو ان کو میں نہیں پوچھتا ولا انتم عابدون ما اعبد اور جس خدا کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی تم عبادت نہیں کرتے ولا انا عابد ما عبدتم اور میں پھر کہتا ہوں کہ جن کی تم پرستش کرتے ہو ان کی میں پرستش کرنے والا نہیں ہوں ولا انتم عابدون ما اعبد اور نہ تم اس کی بندگی کرنے والے معلوم ہوتے ہو جس کی میں بندگی کرتا ہوں لکم دینکم ولی دین تم اپنے دین پر میں اپنے دین پر بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اذا جاء نصر اللہ والفتح جب خدا کی مدد آ پہنچی اور فتح حاصل ہو گئی ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا اور تم نے دیکھ لیا کہ لوگ غول کے غول خدا کے دین میں داخل ہو رہے ہیں فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا تو اپنے پروردگار کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرو اور اس سے مغفرت مانگو بے شک وہ معاف کرنے والا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے تبت یدا ابی لہب وتب ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹیں اور وہ ہلاک ہو ما اغنا عنہ ماله وما کسب نہ تو اس کا مال ہی اس کے کچھ کام آیا اور نہ وہ جو اس نے کمایا سیصلا نارا ذات لہب وہ جلد بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوگا وامرأته حمالة الحطب اور اس کی جورو بھی جو ایندھن سر پر اٹھائے پھرتی ہے فی جیدہا حبل من مسد اس کے گلے میں مونچ کی رسی ہوگی بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے قل هو اللہ احد کہو کہ وہ ذات پاک جس کا نام اللہ ہے ایک ہے اللہ الصمد وہ معبود برحق بے نیاز ہے لم یلد ولم یولد نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا ولم یکن له کفوا احد اور کوئی اس کا ہمسر نہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے قل اعوذ برب الفلق کہو کہ میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں من شد ما خلق ہر چیز کی برائی سے جو اس نے پیدا کی ومن شد غاسق اذا وقب اور شب تاریک کی برائی سے جب اس کا اندھیرا چھا جائے ومن شد النفاثات في العقد اور گنڈوں پر پڑھ پڑھ کر پھونکنے والیوں کی برائی سے ومن شد حاسد اذا حسد اور حسد کرنے والے کی برائی سے جب حسد کرنے لگے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے قل اعوذ برب الناس کہو کہ میں لوگوں کے پروردگار کی پناہ مانگتا ہوں ملک الناس
یعنی لوگوں کے حقیقی بادشاہ کی. الہ الناس لوگوں کے معبود برحق کی. من شد الوسواس الخناس شیطان وسوسہ انداز کی برائی سے جو خدا کا نام سن کر پیچھے ہٹ جاتا ہے. الذی یوسوس فی صدور الناس جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے. من الجنۃ والناس خواہ وہ جنات سے ہو یا انسانوں میں سے.